آداب جی ناظرین آج میں ایک نئے مذہب کے تعارف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں آپ دیکھ رہے ہیں بطمی سچ اور میں ہوں آپ کا میزبان اظہر شام آج ہم جس مذہب کے بارے میں بات کریں گے وہ ہے جینمت مذہب جینمت ایک قدیم ہندوستانی مذہب ہے جس کی بنیاد روحانی آزادی اور عدم تشدد پر مبنی ہے اس مذہب کا نام سنسکرت کے لفظ جینا سے آیا ہے جو ایک قدیم زبان ہے سنسکرت وہاں جینا جو تھا اس کے میننگ ہوتے تھے وینر فتح کرنے والا تو جین کا جو لفظی مطلب جو جینا سے آیا ہے یعنی وہ مذہب جس نے اندرونی خواہشات پر غالب آ کر روحانی فتح حاصل کی سو so, ان کا بھی کنسیپٹ سیم uh, uh, جو موسٹلی uh, مذہب ہیں ان کی طرح یہ ہے کہ وہ زیادہ روحانیت پر ہی جو سپیرچل انڈرسٹینڈنگ ہے اس پر ہی یقین رکھتے ہیں کا ارتقاء چھٹی صدی قبل مسیح میں ہوا جب ماہویر نے ان کی تعلیمات کو فروغ دیا ماہویریا جین مت کے آخری اور سب سے معروف ٹریتنگ uh, کرز یعنی روحانی رہنما تھے uh, جو مکرم یعنی آزادی حاصل کر چکے تھے یعنی وہ اپنے آپ کو ون کر چکے تھے کہ میں اس مذہب کا ایک رہنما ہوں اس مذہب میں مجموعی طور پر چوبیس تھنکرز کا ذکر ہے جنہوں نے مختلف ادوار میں انسانیت کو روحانی راستہ دکھایا بہت سارے کے نام ہیں لیکن میں ابھی ان نام میں نہیں جاتا چونکہ میں اس کا مختصر سا تعارف آپ کو بیان کر رہا ہوں جین ایک خود مختار مذہب ہے جس کا آغاز ہندو مذہب سے انتظامی اصلاح کی تحریک کے طور پر ہوا یعنی ہندویزم میں کچھ لوگوں نے اس کو ایک الگ مذہب کے پہچان کروائی اور کچھ اختلاف رائے کی بنیاد پر ہی یہ مذہب بنا اور اس کا جنم ہوا پھر آہستہ آہستہ اس نے ایک اپنی الگ شناحت قائم کی جینمت کے مطابق ہر جاندار میں روح ہے چاہے وہ انسان ہو جانور ہو یا چھوٹا کیڑا اس لیے عدم تشدد کو سب سے اہم اصول مانا جاتا ہے عدم تشدد کی وجہ سے جیسے بہت سارے لوگ یا کچھ چیزیں ماری جاتی ہیں یہ سب سے برا کام سمجھا جاتا ہے اس مذہب میں اس کے جو سخت کار پیروکار ہیں جو اس کے وہ زمین میں قدم رکھنے سے پہلے راستہ صاف کرتے ہیں Uh, تاکہ کوئی مخلوق نہ مرے فار uh, ایگزامپل جب وہ ان کا لیڈر یا کوئی چل رہا ہوتے ہیں تو وہ راستے کو بالکل جھاڑو دے کے صاف کرتے ہیں تاکہ اس میں کوئی کیڑے مکوڑے یا چھوٹی مخلوق جو ہیں یہ نہ مرے مینس ان کا یہ کنسیپٹ ہے کہ ہر زیرو کو جینے کا حق ہے uh, اسے نہ مارا جائے موسٹلی uh, یہ جو ہے وہ ویجیٹیرینز uh, ہوتے ہیں صرف ویجیٹیرین ہی نہیں اس کے علاوہ جو اتنا محتاط رہتے ہیں یہ لوگ احتیاط کرتے ہیں خاص کر کے جو اس کے مذہب کے ماننے والے جیسے مولانا پیر فقیر جو ان کے ہوتے ہیں وہ منہ پر ماسک چڑھائے رکھتے ہیں تاکہ خوردبینی مخلوقات جو چھوٹی چھوٹی مخلوق ہیں یہ سانس میں اندر نہ چلی جائے مطلب ان کا یہ بھی کنسیپٹ ہے کہ بہت ہی چھوٹی مخلوق جب ہم سانس کھینچتے ہیں تو ہمارے سانس کے ساتھ ہمارے پیٹ میں چلی جائے گی جو پھر ہم نان ویج ہو سکتے ہیں اس لیے وہ ویجز کو اس طرح ایکسپلین کرتے ہیں ان میں کرما کا تصور بھی ایک شامل ہے ان کی جو عبادات ہیں یا ان کا جو کنسپٹ ہے اس میں جینمت میں کرما کو ایک مادی چیز سمجھا جاتا ہے جو روح کے ساتھ چپک جاتی ہے اور اسے اس دنیا میں باندھے رکھتی ہے ان کے مذہب میں ایک ہے موکش موکش جینمت کا حتمی مقصد ہے فائنل جو ان کا ڈسیزن ہے اس چکر زندگی میں موت سنسار سے آزادی یعنی موکش حاصل کرنا جیسے موت کا جو کنسیپٹ ہے وہ ان میں اس طرح ہے کہ موکش حاصل کر لیا جو اس دنیا سے چلا گیا دنیاوی اور جذباتی وابستگی سے آزادی پر زور دیا جاتا ہے اچھا کچھ جو بڑے مذاہب ہیں اس کی طرح جین مت کے بھی دو بڑے فرقے ہیں یہ بھی دو فرقوں میں تقسیم ہے اس کے جو دو فرقے ہیں اس کا سب سے جو بڑا فرقہ ہے وہ ہے دگمبر دگمبر پہلے نمبر پہ اس کا فرقہ ہے اور دوسرے پہ ہے شویتمبر دگمبر جو ہے وہ زیادہ سخت یا اپنے مذہب کے زیادہ پیروکار ہیں یا اس کو سختی سے اس پر عمل کرتے ہیں جبکہ شواتمبر جو ہے وہ تھوڑا نرم مزاج رہتے ہیں جو سفید لباس پہن کے اپنی عبادت کرتے ہیں ان کے لیے ایک ہی مخصوص لباس ہے جو پہلا فرقہ ہے وہ مختلف لباس یا کسی لباس میں بھی عبادت کر سکتا ہے بھارت میں جین مت کا گھر ہے یعنی یہ ان کا کنسپٹ ہے کہ یہی یہ ہمارا گھر ہے یہاں زیادہ تر پیروکار موجود ہیں اور بھارت ان کا جو سب سے بڑا ایک ٹرننگ یونٹ بھی ہے دو ہزار تیئیس کے سروے کے مطابق بھارت میں تقریباً پانچ اشری چار ملین جنمت کے پیروکار رہتے ہیں اس طرح یہ جنمت کے پیروکار بھارت کے علاوہ دنیا بھر میں بھی رہتے ہیں مجموعی طور پر دنیا بھر میں جنمت کے پیروکار تقریباً سات سے دس ملین تک ہونے کا اندازہ ہے ان میں دیگر ممالک شامل ہیں جیسے امریکہ میں بھی ان کی ایک بڑی تعداد رہتی ہے تقریباً ایک لاکھ ڈیڑھ لاکھ سے اوپر جو جنمت ہیں وہ امریکہ میں رہتے ہیں یوکے کینیڈا کینیا اور دیگر افریقی ممالک اور نیپال میں بھی ایک ان کی ایک اچھی خاصی پاپولیشن ہے جو نیپال میں رہتی ہے ان کے جو مذہبی مونوگرامز یا ان کی عبادت گاہ کے جو طریقہ کار ہوتے ہیں وہ میں اپنی تصویر میں آپ کو دکھا رہا ہوں گروہ مذہبی گروہ ان کا ہوتا ہے جو سپیچ کرتا ہے جیسے تبلیغ کرتا ہے اپنے مذہب کی دوسروں کو مندر اور ثقافت میں زیادہ لوگ اپنی عبادت کرتے ہیں جین مندروں کی تعمیرات عموماً پیچیدہ اور فنی تعمیر ہوتی ہے اور پیروکار مراقبہ تعلیم و عمل پر مصروف رہتے ہیں اور موسٹلی جو ان کے جو مندر ہوتے ہیں وہ ایک الگ ہی شکل کے ہوتے ہیں وہ ہندو مندر سے کافی حد تک مختلف ہوتے ہیں جینمت ایک قدیم منظم اور اخلاقی مذہب ہے جو عدمت شدت روحانی پاکیزگی اور کرما سے آزادی کے خیالات پر مبنی ہے اگرچہ یہ تعداد میں نسبتاً چھوٹا ہے اس کا اثر فلسفہ اخلاقیات اور انسانی حقوق پر بہت گہرا رہا ہے اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان اظہر شام کو اجازت دیجیے آنے والی ویڈیو میں ایک نئے مذہب کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا تب تک کے لیے شکریہ